अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरब खान व्लॉग्स। आई होप मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और ये जो आप सामने वाइट कलर की गोल गोल सी खूबसूरत सी पिन्नी देख रहे हैं ना, ये चावल की पिन्नी है। और मेरी हेल्पर की अम्मी आई थी अभी 2 दिन पहले, तो वो मेरे लिए सरसों का साग भी बना कर लाई थी और चावल की पिन्नी भी लेकर आई थी। दोनों चीज़ें बहुत ही जायकेदार थी माशाल्लाह। और इस बार तो यकीन करें कि मैंने साग एक भी बार नहीं बनाया। पहले मेरी एक हेल्पर गाँव गई थी, वो इतनी बड़ी पतीली भरकर साग की बनाकर मेरे लिए लेकर आई। और अभी वो ख़त्म नहीं हुआ था कि मेरी दूसरी हेल्पर की अम्मी वो भी इतनी बड़ी पतीली भरकर साग की बनाकर ले आई हैं। और मैंने फ्रीज़ कर दिया है सारा साग। असल में बच्चे तो खाते नहीं हैं, सिर्फ मैं और मेरे हस्बैंड खाते हैं और हमारे लिए इतना साग बहुत है। जब जब दिल करता है बस मैं थोड़ा सा निकाल लेती हूँ और तड़का लगाकर हम दोनों खा लेते हैं। अच्छा, तो आज मैं आप लोगों से बात करूंगी टेंशन, डिप्रेशन और एंग्जाइटी के बारे में। अपने घर में नज़र दौड़ाएं या घर से बाहर देख लें, मर्द हो या औरत, हर दूसरा इंसान टेंशन, डिप्रेशन या एंग्जाइटी में मुब्तला नज़र आता है। मर्द औरत तो एक तरफ, आजकल तो बच्चे भी टेंशन और डिप्रेशन का शिकार नज़र आते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग जो मेरे व्लॉग को देख रहे हैं, ना जाने उनमें से कितने ही डिप्रेशन और टेंशन का शिकार होंगे। इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि घर बैठे और बग़ैर कोई मेहनत किए आपने डिप्रेशन को कैसे ट्रीट करना है, उससे पहले थोड़ी सी मैं बात कर लेती हूँ कि पता कैसे चलेगा कि आप टेंशन या डिप्रेशन का शिकार हैं। देखिए, हर वो इंसान, चाहे मर्द है, औरत है या टीनेजर है, जब भी उसको डिप्रेशन होता है ना, तो सबसे पहली बात कि वो उदास रहना शुरू कर देता है। वो हर वक्त उदास रहता है, फिर एक मुसलसल नाउमीदी का शिकार रहता है। मतलब कोई अगर वो काम शुरू करने लगा है, कुछ भी करने लगा है, तो उससे पहले ही उसको नाउमीदी आकर घेर लेती है कि नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकता, या ये जो मैं करने वाला हूँ मैं इसमें कामयाब नहीं हो सकता। फिर एक बेयकीनी की कैफियत रहती है, अपने ऊपर यकीन ही ख़त्म हो जाता है। सुबह बिस्तर से उठने में मुश्किल पेश आती है, कोई काम करने का दिल नहीं करता। सच पूछें तो ऐसे फील होता है कि काम करने की हिम्मत ही नहीं है। ऐसे लोगों को नेगेटिव ख्यालात बहुत ज़्यादा आते हैं, बल्कि इनकी सोच भी नेगेटिव ही हो जाती है। इसके साथ साथ ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा शुरू कर देते हैं। मतलब अगर कोई बात हो गई है तो वो उनके जहन में अटक के रह जाती है और वो उस बारे में सोचते ही रहते हैं। फिर ऐसे अफराद अपने आप को हर तरह से दूसरे से कमतर समझते हैं, एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं, दूसरों के साथ अपना एनालिसिस या अपना कंपैरिजन शुरू कर देते हैं। और जब कंपैरिजन करते हैं तो हमेशा अपने आप को दूसरे से कमतर समझते हैं। और जब भी ऐसे लोग अपने आप को किसी और से कंपेयर करते हैं तो हमेशा वो यही रिज़ल्ट निकालते हैं कि वो बड़ी खूबसूरत है, मैं नहीं हूँ, या वो बहुत ज़हीन है, मैं नहीं हूँ, या वो बहुत काम का बंदा है, मैं तो बिल्कुल नाकारा हूँ, मैं तो किसी काम की नहीं हूँ, मैं कुछ कर ही नहीं सकती हूँ। इसके अलावा डिप्रेशन से जो लोग सफ़र कर रहे होते हैं उनमें एनर्जी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। कोई भी काम करना ना उनको बोझ फील होता है। ज़िंदगी को ख़त्म कर देने वाले ख़यालात आते हैं और ऐसे फ़ील होता है जैसे लाइफ में कोई अट्रैक्शन नहीं है, ज़िंदगी बेमानी सी लगती है। अच्छा, फिर ये होता है कि या तो भूख बहुत ज़्यादा लगती है या बहुत कम लगती है या लगती ही नहीं है। इसी तरह नींद होती है, नींद या बहुत ज़्यादा आती है कि इंसान पड़ा सोता ही रहता है, या फिर बहुत कम आती है। टेंशन या डिप्रेशन में मुब्तला अफराद बैठे बैठे खाम खा में अपने पाँव या अपनी टांग हिलाते रहते हैं, या फिर अपने नाखून चबाते रहते हैं, या अपनी उंगलियां भी मरोड़ते रहते हैं। डिप्रेशन में इंसान अपनी सेल्फ़ केयर छोड़ देता है, अपने आप से बिल्कुल बेपरवाह हो जाता है, ना अच्छे कपड़े पहनता है, ना अपने बाल बनाता है, किसी चीज़ का ख्याल नहीं रखता। इसके अलावा वो अफराद जो डिप्रेशन का शिकार होते हैं वो हर वक्त अपने माजी के बारे में सोचते रहते हैं, हर वक्त पछतावों का शिकार रहते हैं, एहसास से जुर्म उन्हें सताता रहता है, और वो हमेशा यही कहते हुए पाए जाते हैं कि काश हमने उस वक्त ये ना किया होता तो अब ऐसे हो गया होता, या काश वैसे ना हुआ होता तो अब ऐसे हो गया होता। डिप्रेशन में असल में मनफी ख़यालात बहुत ज़्यादा आते हैं और इंसान इस तरह अपनी हर चीज़ को ना नेगेटिव ही इवेल्युएट करता है। और ऐसे अफराद हमेशा चीज़ों या हालात के बारे में ना बहुत एक्सट्रीम पोल्स पर जाकर सोचते हैं, हत्ता कि यहाँ तक सोचने लग जाते हैं कि अगर मैं सफ़र पर गया तो मेरा एक्सीडेंट ना हो जाए, या अगर मैं मार्केट चला गया तो कोई गाड़ी ना मुझे टक्कर मार दे। ऐसे अफराद यहाँ तक सोचना शुरू कर देते हैं कि अगर मैं किसी तकरीब में चला गया तो पीछे से घर में चोर ना आ जाए, चोरी ना हो जाए, तो इसलिए मैं तो घर से कहीं जाऊँगा ही नहीं। मतलब डिप्रेशन से जो लोग सफ़र कर रहे होते हैं ना, वो
بالکل نیگیٹو ہو جاتے ہیں، کوئی پازیٹیوٹی ان کی لائف میں نہیں رہتی۔ اچھا پھر ان لوگوں کی فزیکل ایکٹیویٹی کوئی نہیں ہوتی، نہ یہ ایکسرسائز کرتے ہیں، نہ یہ کہیں باہر جاتے ہیں، کسی سے ملتے جلتے نہیں ہیں، ان کا جو سوشل کانٹیکٹ ہوتا ہے وہ تقریباً ختم ہو جاتا ہے، لوگوں سے اوائڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہائے کسی سے ملنا نہ پڑ جائے یا ہائے کسی کے ہاں تقریب پر جانا نہ پڑ جائے۔ تو یہ تھیں علامات ایسے لوگوں کی جو ٹینشن، ڈپریشن یا انگزائٹی کو فیس کر رہے ہیں۔ اب آتی ہوں میں ٹریٹمنٹ کی طرف۔ دیکھیں سب سے جو بڑا ڈرا بیک ہے نا ہماری سوسائٹی کا، وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ٹینشن یا ڈپریشن کو بیماری سمجھا ہی نہیں جاتا۔ لوگ ڈپریشن کے ساتھ سالہ سال گزار دیتے ہیں، اپنی زندگیاں ختم کر لیتے ہیں، تباہ کر لیتے ہیں، لیکن سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس نہیں جاتے۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ کو یہی کہوں گی کہ اگر آپ ڈپریشن کا شکار ہیں تو اس کو ڈیزیز سمجھیں، یہ بہت ڈینجرس ڈیزیز ہے، آپ کی زندگی تباہ ہو سکتی ہے۔ تو پلیز کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کو یا سائیکالوجسٹ کو، کیونکہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے یا آپ کو سائیکالوجسٹ کی ضرورت ہے، تو آپ کسی اچھے سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کو ضرور چیک کرائیں۔ اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں تو پھر آپ نے اس کو گھر میں کیسے ٹریٹ کرنا ہے۔ دیکھیں الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی کتاب یعنی قرآن پاک ہم سب کے گھروں میں موجود ہے۔ ہمارے ہر ڈپریشن اور ہر ٹینشن کا علاج قرآن پاک میں موجود ہے۔ مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم قرآن پاک کو پڑھنا تو چاہتے ہیں مگر ہم قرآن پاک کو سمجھنا نہیں چاہتے۔ کتنے ہی لوگ جو ابھی میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں وہ روز قرآن پاک کی تلاوت ضرور کرتے ہوں گے مگر قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش کبھی نہیں کرتے ہوں گے۔ قرآن پاک کو اگر ترجمے کے ساتھ پڑھا جائے نا تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن پاک کہتا کیا ہے۔ ہماری ساری ڈپریشن کا جو توڑ ہے نا وہ قرآن پاک میں ہے۔ بس بات یہ ہے کہ اگر ہم قرآن پاک کو ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیں تو ہمارے سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک ہماری ہدایت کے لیے اتارا تھا مگر ہم نے اس کتاب کو صرف پڑھنے کی حد تک فکس کر دیا ہے۔ قرآن پاک کیا کہتا ہے؟ قرآن پاک کہتا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، جو جو اس نے کہا ہے اس کو مانو، اس پر عمل کرو، بڑوں کے ساتھ عزت سے پیش آؤ، غصے کو پی جاؤ، درگزر کرو، چھوٹوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، تنگی اور فراوانی میں اللہ کی راہ میں خرچ کرو، ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ قرآن پاک ہی ہمیں بتاتا ہے کہ بیوی کے شوہر پر کیا حقوق ہیں، اور قرآن پاک ہی ہمیں بتاتا ہے کہ شوہر کے بیوی پر کیا حقوق ہیں، اولاد کے والدین کی طرف کیا حقوق و فرائض ہیں، اور والدین کے اولاد کی طرف کیا حقوق و فرائض ہیں، سب قرآن پاک میں موجود ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں فرمایا ہے کہ صبر کرو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ہماری زندگیوں میں سے صبر تو جیسے ختم ہی ہو کے رہ گیا ہے۔ میں نے مانا کہ جو انسان ڈپریشن سے گزر رہا ہوتا ہے اس کا کچھ کرنے کا دل نہیں کرتا، مگر دوسری طرف ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ خود میرے رب کا فرمان ہے کہ اگر تم اس کی جانب ایک قدم بڑھاؤ گے تو وہ 10 قدم تمہاری جانب بڑھائے گا۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم بہت ناشکرے ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں ہمیں عطا کی ہوئی ہیں مگر پورے دن میں ایک الحمدللہ کا کلمہ ہمارے منہ سے نہیں نکلتا۔ ایک لمحے کے لیے ذرا اپنے گھر کی طرف نظر دوڑائیں اور پھر مجھے بتائیں کہ اللہ نے آپ کو کتنی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے۔ شکر ادا کرنے کے لیے تو صرف یہ بات بھی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کم از کم ایک گھر کے اندر تو رکھا ہوا ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہمارے سر کے اوپر چھت تو ہے، اب چاہے وہ چھت ہماری اپنی ذاتی ہے یا کرائے کی ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنی شدید سردی میں ہمیں چھت تو فراہم کی ہے، شکر الحمدللہ۔ ورنہ میں اکثر باہر نکلتی ہوں، یہاں لاہور میں یقین کریں میں کانپ کر رہ جاتی ہوں۔ بہت سارے لوگ تو ایسے کھلے میدانوں میں اتنی شدید سردی میں بھی اس طرح کھلے میدانوں میں سو رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم اپنے گھر میں ہی نظر دوڑا لیں نا تو بار بار ہمارے منہ سے اللہ تعالیٰ کے لیے شکر کے کلمات نکلتے ہیں۔ اگر ہم صبر اور شکر کو اپنی زندگی میں شامل کر لینا تو ڈپریشن کے آدھے مسئلے تو ویسے ہی ختم ہو جائیں گے۔ جتنے بھی لوگ میرا آج کا ولاگ دیکھ رہے ہیں اور وہ ڈپریشن یا ٹینشن یا انگزائٹی سے سفر کر رہے ہیں تو یقین کریں سب سے پہلے نماز پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ سے پوری نماز نہیں پڑھی جاتی، نہ پڑھیں، آپ صرف فرض ادا کر لیں مگر ادا ضرور کریں۔ قرآن پاک کی تلاوت ضرور کریں لیکن قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش اس سے کہیں زیادہ کریں، کیونکہ جب تک آپ قرآن پاک ٹرانسلیشن کے ساتھ نہیں پڑھیں گے تب تک آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ قرآن پاک آخر کہتا کیا ہے، اور جب تک ہمیں یہ پتہ نہیں چلے گا کہ قرآن کی تعلیمات کیا ہیں تب تک ہم اپنی زندگیوں کو بہتر کیسے بنائیں گے۔
ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ نے ڈیلی رات کو سونے سے پہلے سورہ حشر کی آخری 3 آیات لازمی پڑھنی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا مانگنی ہے، اور یہ آپ نے تب تک پڑھتے رہنا ہے جب تک آپ ڈپریشن، ٹینشن اور انگزائٹی سے نجات نہ پالیں۔ جب آپ اپنی ڈپریشن سے نجات پالیں تب بھی آپ نے ان کلمات کو ڈیلی سونے سے پہلے پڑھتے رہنا ہے، بلکہ ان کلمات کو آپ نے سونے سے پہلے اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے۔ اس بات پر ہمیشہ یقین رکھیں کہ اللہ کے سوا کون ہے جو تنگی کو آسانی میں بدل دے، تکلیف میں راحت کا سامان کر دے، آنسوؤں میں مسکراہٹیں بکھیر دے، بیماروں کو شفا یاب کر دے۔ صرف وہی مصور ہے جو ٹوٹے دلوں اور دم توڑتی ہمتوں کو نہایت شفقت سے جوڑ دیتا ہے، وہ میرا اللہ ہی تو ہے۔ ہر پل، ہر وقت، ہر لمحہ اس رب کا شکر ادا کرتے رہا کریں جو برداشت سے زیادہ دکھ کبھی بھی نہیں دیتا، مگر اوقات سے زیادہ سکھ ضرور دیتا ہے۔ تو بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر میری کوئی ایک چھوٹی سی بات بھی آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے ولاگ کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیں، اور میں اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ کا لنک ڈال رہی ہوں ڈسکرپشن میں، مجھے انسٹاگرام پر فالو کر لیں۔ انشاءاللہ آئندہ بھی پوری کوشش کروں گی کہ اسی طرح کی اچھی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے بناتی رہوں، اچھے ولاگس بناتی رہوں، تاکہ آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ میرے ولاگ سے سیکھنے کا موقع ضرور ملے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔